میں نسچی قبولیت کے لیے ہم سب کی شرع حوائج کی برابری کے لیے، مریض و مرضا کے شفا کو لے شفا دینے کے لیے، بالخصوص ہمارے صوب خان حاجی حسن صاحب کل سے علی الحیان ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہیں، ان کی شفا کو لے شفا دینے کے لیے، اور آج 3 بجے گولی مار میں امام بارگاہ پر حملہ ہوا، اور جس کے نتیجے میں غالباً 2 بندے شہید ہوئے اور کچھ زخمی ہیں، ان زخمیوں کی شفا کل شفا دینے کے لیے بر محمد و آل محمد صلوات بانیان مجلس کی توفیقات خیر میں اضافہ کے لیے، عشرہ اربعین کے حوالے سے جن مومنین مومنات نے تعاون کی، تبرکات کے حوالے سے یا شرکت کرنے کے حوالے سے، سوز خانی، نوحہ خانی، مرثیہ خانی کے ذریعے سے ہم سب کی توفیقات خیر میں اضافے کے لیے، ہم سب کے مرحومین کی مغفرت کے لیے بر محمد و آل محمد صلوات اسلام و مسلمین کے فتح و نصرت، کفار و مشرکین کی نابودی کے لیے، علماء کرام اور اعتزام کے دار زمرے صحت و سلامتی کے لیے، مجاہدین اسلام کی فتح و نصرت کے لیے، عزاداران سید الشہداء دنیا کے جس گوشہ و کنار میں زندگی زن کو جان مال عزت عورت کی حفاظت کے لیے، کربلا معلیٰ کی طرف جو مومنین زیارت کے لیے رواں دواں ہیں یا وہاں پہنچ چکے ہیں، ان سب کی جان مال عزت عورت کی حفاظت کے لیے، زمانے کے امام کے ظہور میں تعظیم کے لیے بر محمد و آل محمد صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد اجل فرجہم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ما شاء الله لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين والصلاة والسلام والتحية والكرام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود الخاتم لمن سبق والفاتح لمن غلب معلن الحق بالحق بالقاسم مصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد أجمعين وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد ولعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه
وهو أصدق القائلين وقوله الأحسن. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. بر محمد وآل محمد صلوات، اللهم صل على محمد وآل محمد عجل الفرج. عزاداران سید الشهداء، عظم الله اجورنا و اجوركم بمصابنا للحسين بن علي عليه الصلاة والسلام. ایام ایام مخصوصہ ہے، ایام ایام عزاداری و عبادت گزاری ہے. ان ایام سے استفادہ کرنا، ان ایام کے ذریعے سے تزکیہ نفس کے لیے جدوجہد کرنا، محاسب نفس کے لیے کوشش کرنا، کاوش کرنا، اپنی پاکیزگی، اپنے گھر والوں کی پاکیزگی اور اپنے معاشرے کی پاکیزگی کے لیے کوشش کرنا، یہ ہر فرد عزادار کی ذمہ داری ہے. شب شب اربعین ہے اور آج کی رات بافضیلت رات ہے اور کل کا دن بافضیلت دن ہے. ان کی فضیلتوں کو درک کرنا اور ان ایام سے استفادہ کرتے ہوئے اپنے آپ کو منہج خدا، منہج رسول اور منہج آل رسول علیہ السلام پر گامزن کرنے کی کوشش کرنا، یہ ہم سب کے ذمہ داری بنتی ہے. امام حسین مظہر علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ عظیم قربانی عالم انسانیت کو بیدار کرنے کے لیے، امت مسلمہ کو غفلت سے نکالنے کے لیے، امت مسلمہ کو جہالت سے نکالنے کے لیے، امت مسلمہ کو بے راہ روی سے نکالنے کے لیے اور امت مسلمہ کو مفاد پرستی اور دنیا داری سے نکالنے کے لیے یہ عظیم قربانی پیش کی. سن 60-61 ہجری کے دور کو اگر دیکھا جائے تو وہاں پر مختلف گناہ، مختلف معصیتیں معاشرے کے اندر رائج تھی اور یزید ملعون کی فکر اور سوچ کے مطابق دین بنتا تھا. قرآن کے مطابق دین پر چلنے کے لیے لوگ تیار نہیں تھے، سنت کے مطابق دین کو فالو کرنے کے لیے لوگ تیار نہیں تھے، سیرت حضرت علیہ السلام کی پیروی کرنے، محبت و مودت اہل بیت دلوں میں جاگزین کرنے کے لیے لوگ تیار نہیں تھے. بلکہ جو رائے، جو سوچ، جو فکر یزید دیتا تھا اسی فکر پر لوگ گامزن ہوتے تھے، اسی فکر کے مطابق لوگ زندگی گزارتے تھے. یعنی قرآن کو پس پش ڈال کر، شریعت کو پس پش ڈال کر، اسلام کو پس پش ڈال کر، دین کو پس پش ڈال کر لوگ یزید کو سب کچھ سمجھتے تھے. اب اس دور کے اندر امام مظلوم علیہ الصلوۃ والسلام نے اقدام فرمایا، امام مظلوم علیہ الصلوۃ والسلام نے جدوجہد کی، کوشش کی اس دور کی بے راہ روی کو ختم کرنے کے لیے، اس دور کی بدعتوں کو ختم کرنے کے لیے، اس دور کی جہالت کو، گمراہی کو ختم کرنے کے لیے امام حسین مظلوم علیہ الصلوۃ والسلام نے اقدام فرمایا. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ نہضت لوگوں کو بیدار کرنے کے لیے، بدعتوں کو ختم کرنے کے لیے، لوگوں کے درمیان، زمانے کے اندر، معاشرے کے اندر اسلام محمدی کو نافذ کرنے کے لیے حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام نے اقدام فرمایا اور قیام فرمایا. تو لہذا جو مقصد، جو هدف قیام امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے، وہی مقصد اور هدف عزاداری سید الشہداء کا بھی ہے. عزاداری سید الشہداء یا بالفاظ دیگر حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام کی یاد قرآن و سنت و سیرت حضرت آدھا علیہ السلام کی بالادستی کا ذریعہ ہے. معاشرے کے اندر جو مختلف خرافات ڈالنے کی کوششیں کی جا رہی ہے، ملت تشیع کے اندر مختلف رائے اور مختلف سوچ، مختلف فکر کو ڈالنے کی کوششیں کی جا رہی ہے، ان کوششوں کے سامنے اگر کوئی بن باندھ سکتا ہے وہ عزاداری ہے. عزاداری کے ذریعے سے ہم ان بدعتوں کو ختم کر سکتے ہیں، ان غلط سوچ اور فکر کو ختم کر سکتے ہیں. یزیدی سوچ، یزیدی فکر اور
یزیدی بدعتوں کو اگر ختم کرنے کے لیے آج کے دور میں کوئی اسلحہ موجود ہے تو وہ عزاداری سید الشہداء ہے۔ عزاداری کو محفوظ ہاتھوں میں دینا، عزاداری کو محفوظ طریقے سے عزاداری کے حق کو ادا کرنے کی کوشش کرنا، عزاداری کو نسلوں کی طرف منتقل کرنا اور عزاداری سے خرافات کو نکال کر باہر کرنا، یہ ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے۔ عزاداری ایک پاکیزہ عبادت ہے اور اس پاکیزہ عبادت کے اندر کوئی بدعت داخل نہیں ہو سکتی، پاکیزگی بھی ہو اور نجاست بھی ہو یہ نہیں ہو سکتا۔ بڑی آسان مثال دے کر آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں، معاشرے کے اندر جلوس نکالتے ہیں اور نکلنا بھی چاہیے، اور اس زمانے کے اندر جلوس ہائے اعضا اور مجالس اعضا کے لیے ہم کسی بھی قربانی سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں، ہر قربانی دیں گے ایک مجلس کے لیے، ایک جلوس کے لیے، اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتے۔ لیکن انہی جلوسوں کے اندر اگر محرم اور نامحرم مکس ہو، یعنی بالفاظ دیگر قرآن کی مخالفت ہو رہی ہو، اسلام اور دین اور شریعت کی مخالفت ہو رہی ہو، تو وہاں پر ہمیں آگے بڑھنا چاہیے، عزاداروں کو، بیدار لوگوں کو، بامعرفت لوگوں کو آگے بڑھنا چاہیے۔ اس لیے کہ امر بالمعروف نہی عن المنکر اسی طریقے سے واجب ہے جس طریقے سے نماز واجب ہے، امر بالمعروف نہی عن المنکر اسی طریقے سے واجب ہے جس طریقے سے روزہ واجب ہے، جس طریقے سے حج واجب ہے، جس طریقے سے زکوٰۃ واجب ہے، بالکل اسی طریقے سے امر بالمعروف نہی عن المنکر بھی واجب ہے۔ اب اس واجب کو ادا کرنے کے لیے کوشش کرنا، یہ ہر فرد عزادار کی ذمہ داری بنتی ہے۔ خرافات پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، عزاداری کو مجروح کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، عزاداری کو داغدار بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب دیکھ رہے ہوں گے سوشل میڈیا کا دور ہے، ایک خاتون کھلے بال کے ساتھ، کھلے سر کے ساتھ کمزنی کر رہی ہے، کیا پیغام دینا چاہتی ہے یہ خاتون دنیا والوں کو؟ گمراہی اور حسینیت ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتی، جہالت اور حسینیت ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتی۔ اب ان جیسے اس جیسی خواتین کو اپنی صفوں سے دور کرنا، اس جیسی نظریات کو، سوچ کو، فکر کو خود سے دور کرنا، عزاداری سے دور کرنا، یہ ہر فرد عزادار کی ذمہ داری بنتی ہے۔ عزاداری کے اندر خرافات کے لیے کوئی گنجائش موجود نہیں ہے، عزاداری کے اندر حلال و حرام کو مکس ملاوٹ کرنے کا کوئی گنجائش موجود نہیں ہے، محرم و نامحرم کا مکس ہونے کا کوئی گنجائش عزاداری کے اندر موجود نہیں، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ معاشرہ اگر بے رحمی کی طرف جا رہا ہو، معاشرہ اگر جہالت اور گمراہی کی طرف جا رہا ہو، تو معاشرے کو گمراہی سے روکنا یہ ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے۔ معاشرے کے اندر موجود جو خرافات ہیں، جو بدعتیں ہیں، اس کے خلاف بند باندھنا یہ ہر فرد آزاد ہر کی ذمہ داری ہے۔ اب آج سے ہم اہتمام کریں گے تو ہماری نسلیں بچ جائے گی، آج سے ہم ان خرافات کو روکنے کی کوشش کریں گے تو ہماری نسلیں بچ سکتی ہے، ورنہ ہماری نسلیں تباہ ہو جائے گی۔ عزاداری سید الشہداء جو ہدایت کا ذریعہ ہے، عزاداری سید الشہداء جو حلال و حرام میں تمیز کرنے کا ذریعہ ہے، عزاداری سید الشہداء جو محرم و نامحرم میں تمیز کرنے کا ذریعہ ہے، اس کے اندر اگر خرافات داخل ہو جائیں تو اس وقت ہماری نسلیں تباہ ہو جائے گی اور برباد ہو جائے گی، اور اس کا مجرم ہم بھی ہوں گے، ہماری خاموشی ہوگی۔ تو لہٰذا بیدار ہونے کی ضرورت ہے، عزاداری بیداری کا نام ہے۔ یاد حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام بیداری کا ذریعہ ہے۔ حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی جاہ طلبی کے لیے یا حکومت کے لیے، ریاست کے لیے آپ نے یہ قیام نہیں فرمایا، خود ارشاد فرمایا کہ انی لم اخرج اشرم ولا بترم ولا مفسدم ولا ظالما، میں شہرت کے لیے، حکومت اور ریاست کے لیے، یا کسی پر ظلم کرنے کے لیے، فساد پھیلانے کے لیے مدینہ چھوڑ کر نہیں نکل رہا۔ کس لیے نکل رہے ہیں؟ انما خرجت لاصلاح فی امت جدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے نکل رہا ہوں۔ امت کی اصلاح حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام کا مقصد ہے۔ اب معاشرے کی اصلاح عزاداران سید الشہداء کی کا مقصد اور ہدف ہونا چاہیے، عزاداری کا مقصد اور ہدف بھی حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام کے مقاصد اور اہداف کے ساتھ مربوط ہے۔ حسین، حسینیت، ایک حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام کا پیغام ہے،
جو سن 61 ہجری کے اندر تھا، لیکن اس پیغام کو سن 61 ہجری کے ساتھ یعنی مربوط نہیں رکھا حسین ابن علی علیہ الصلاۃ والسلام نے، بلکہ اس وقت سے لے کر آج تک، آج سے لے کر تا روز قیامت تک کے لیے اس پیغام کو وسعت دی، اس پیغام کے اندر وسعت موجود ہے. یہ نہیں فرمایا کہ میں یزید کی بیعت نہیں کروں گا، بلکہ یہ فرمایا کہ مثلی لا یبایع مثلہ، مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. شخصیت کے ساتھ، اقدار کے ساتھ، ایک کردار کے ساتھ آپ نے بیان فرمایا، جو کردار حسین کا ہے وہی کردار حسینیوں کا بھی ہونا چاہیے، جو گفتار حسین کا ہے وہی گفتار حسینیوں کا بھی ہونا چاہیے، جو مقصد حسین کا تھا وہی مقصد حسینیوں کا بھی ہے. تو لہٰذا بیدار ہونے کی ضرورت ہے، بیداری کے ساتھ آزاداری کا انعقاد کرنے کی ضرورت ہے. آزاداری سید الشہداء کو آج کل کے اس دور میں جتنا نقصان، جتنی سازشیں غیروں کی طرف سے ہو رہی ہے، اتنی سازشیں اپنے نما لوگوں کی طرف سے بھی ہو رہی ہے. میں ان کو سادہ لوگ ہرگز نہیں سمجھتا، یہ مفاد پرست لوگ ہیں، فائدے کے لیے یہ لوگ کر رہے ہیں، فائدے کے لیے بدعتیں رائج کر رہے ہیں، اپنے مفاد کے لیے بدعتیں رائج کر رہے ہیں. غیر ملکی ڈالرز پر اور غیر ملکی ایما پر یہ لوگ عزاداری سید الشہداء کے اندر رکھنے ڈالنے کی کوششیں کر رہے ہیں. اب ان سازشوں کو روکنا کس کی ذمہ داری ہے؟ کوئی فرشتہ نازل ہوگا؟ نہیں عزیزان کرام، ہم نے روکنا ہے، ہمارے کردار کے ذریعے سے، ہمارے گفتار کے ذریعے سے، ہمارے حرکات و سکنات کے ذریعے سے، ہماری زندگی کے رہن سہن کے ذریعے سے ہم نے ان کرداروں کو جو عزاداری کو مسخ کرنے کا ہے، ان کرداروں کو خود سے جدا کرنا ہے، الگ کرنا ہے، ان کا ہمارے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. جہاں پر نہ محرم و نامحرم مکس ہو کر عزاداری کا انعقاد کریں، ایسے عزاداری کا حق عزاداری کے ساتھ، حقیقت عزاداری کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. جہاں پر نامحرم مردوں کے بیچ میں خواتین آ کر ننگے سر کمزنی کریں، زنجیر زنی کریں، ایسی خواتین کا کنیزان سیدہ کے ساتھ کوئی تعلق ہرگز نہیں ہے. اس بات کو ببانگ دوہل بیان کرنے کی ضرورت ہے، جرات پیدا کرے اپنے اندر. خداوند متعال کے دین کے دفاع میں اگر جان جاتی ہے تو چلی جائے، کوئی خوف دل کے اندر نہیں ہونا چاہیے. اپنے آپ کو بلند کرنے کی کوشش کریں. تندیے باد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. مخالفت اپنوں کی طرف سے زیادہ ہوگی، اس سے آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. 124,000 انبیاء کو اپنی امتوں نے قتل کیا، شہید کیا ہے. ائمہ اتھا علیہ السلام کی زندگی ہمارے سامنے ہے، لیکن اس کے باوجود اگر ہم حاجی صاحب کی ناراضگی، بزرگ کی ناراضگی، فلان کی ناراضگی کو ملحوظ نظر رکھ کر حق بیان نہیں کریں گے، حق بیان نہیں کریں گے، حق کو حقانی کے ساتھ نہیں دیں گے، تو کب دیں گے؟ یا لیتنا کنا معکم کہنا کافی نہیں ہے. آج بھی اس دور کے اندر بھی یزیدیت پنپ رہی ہے، اس یزیدیت کو دفن کرنا یہ عزاداران سید الشہداء کی ذمہ داری بنتی ہے. امر بالمعروف نہی عن المنکر ہر فرد مکلف کے اوپر واجب ہے. جہاں جہاں جس کی جتنی استطاعت ہے، جس کی جتنی طاقت ہے، اس کے حساب سے امر بالمعروف کے لیے کوشاں رہنا، کوشش کرنا، کاوش کرنا، یہ ہر فرد مکلف کی ذمہ داری ہے. مل کے درود پڑھیے محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو لہٰذا عزیزان گرامی، ہم اپنی خواہشات کا لحاظ رکھنے کے لیے تیار ہیں، لیکن قرآن، سنت اور سیرت کی خواہشات کو لحاظ رکھنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں. عرض ہوا، ہمارے دلوں میں مختلف خواہشات ہیں، مادیات کے اعتبار سے، روحانیات کے اعتبار سے. جو مومنین ہیں، متقی پرہیزگار ہیں، ان کی اپنی خواہشات ہیں، نماز شب کی خواہش ہے، دعائے کمیل، دعائے ندبہ، اور اسی طریقے سے زیارت عاشورہ، زیارت اربعین، کربلا معلیٰ کی زیارت، مقدس مقامات کی زیارت، یہ بہت ساری خواہشات دلوں میں ہوتی ہے. لیکن جہاں پر قرآن خواہش کا اظہار کرے، جہاں پر قرآن یہ کہے کہ ہمیں اس طرح کا مومن چاہیے، جہاں پر خداوند متعال یہ ارشاد فرمائے کہ
وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، تم میں سے ایک گروہ کا ایسا ہونا چاہیے جو خیر کی دعوت دے، نیکی کی دعوت دے، اچھائی کی دعوت دے، اچھائیوں کو اچھائی سمجھ کر خود بھی عمل کرے اور دوسروں کو بھی عمل کرانے کی کوشش کرے۔ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، ایک گروہ کا ہونا چاہیے، ایک لشکر کا ایسا ہونا چاہیے، ضروری ہے معاشرے کے اندر، جو بابا بابانگ دوہل، کسی سے گھبرائے بغیر، کسی سے خوف کھائے بغیر، اپنوں سے خوف کھائے بغیر، دشمنوں سے خوف کھائے بغیر، اپنی جان پر کھیل کر شریعت اسلام، قوانین اسلام کی پاسداری کے لیے بابانگ دوہل حق کو بیان کریں، عوامر کو بیان کریں، نواہی سے اجتناب کریں اور کرائیں، ایسا ایک گروہ کا ہونا ضروری ہے۔ کس کی خواہش ہے؟ قرآن کی، خدا کی خواہش۔ وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، تم میں سے ایک گروہ کا ایسا ہونا ضروری ہے، ہونا چاہیے، جو خیر کی طرف دعوت دے، نیکی کی طرف دعوت دے، اچھائی کی طرف دعوت دے۔ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ، امر بالمعروف کرے، نہیں عن المنکر کرے، معروف پر عمل کر کے دوسروں کو بھی معروف پر عمل کرنے کی دعوت دے۔ عزاداری سید الشہداء معروف ہے، عزاداری کا انعقاد کرے، دوسروں کو بھی دعوت دے۔ نماز معروف ہے، نماز پڑھے، نماز پڑھنے کی دعوت دے۔ روزہ معروف ہے، روزہ رکھے اور روزے کی دعوت دے، اور اسی طریقے سے باقی نیکیاں۔ صرف خود نیکی کریں اور اس کے بعد کہیں کہ زمانہ ایسا ہے جی، ہم کیا کریں، ہم اپنی نماز تو پڑھ رہے ہیں، یہ کافی نہیں ہے۔ ایک اجتماعی ذمہ داری بھی ہے، معاشرے کے اندر انسان ایک انفرادی ذمہ داری رکھتا ہے اور ایک اجتماعی ذمہ داری رکھتا ہے۔ انفرادی ذمہ داری یہ ہے کہ فجر کی نماز خود پڑھ لیں، اور اسی طریقے سے ظہرین کی نماز اور مغربین کی نماز خود، اپنی نماز خود پڑھ لیں، یہ ایک انفرادی واجب ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کو مسجد کی طرف بلانا، لوگوں کو عزاداری کی طرف بلانا، لوگوں کو معروف کی طرف بلانا، لوگوں کو اچھائی کی طرف بلانا، یہ ایک اجتماعی مسئلہ ہے، اجتماعی ذمہ داری ہے۔ جہاں پر مومن کی ذمہ داری ایک انفرادی ذمہ داری ہے، وہاں پر اجتماعی ذمہ داری بھی ہے۔ اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ بہت ساری دعائیں نماز کے اندر، خود بندہ اکیلا نماز پڑھ رہا ہے اور نماز کے اندر جو دعائیں مانگ رہا ہے وہ اجتماعی ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، سورہ حمد کی تلاوت جب کر رہا ہے نماز کے اندر، تو یہ نہیں کہتا کہ میں تیری عبادت کروں، یہ کہتا ہے کہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں۔ بندہ ایک ہی ہے، ایک بندہ نماز فرادہ نماز پڑھ رہا ہے، فرادہ نماز کے اندر بھی دعا اجتماعی مانگی جا رہی ہے۔ کس چیز کی دلیل ہے؟ یعنی اجتماعی ذمہ داریوں کی طرف اشارہ ہے۔ صرف یہ نہ کہو کہ میں نماز پڑھوں گا، میں کھاؤں گا، میں جیوں گا، میں مروں گا، یہ نہیں، اس کے ساتھ ساتھ دوسروں کو، دوسرے مومنین کو، اس لیے کہ مومن ایک جسم کے مانند ہے۔ قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم، مومن دوسرے مؤمن کا بھائی ہے، فاصلحوا بین اخویکم، مومن بھائی کی ذمہ داری یہ ہے کہ کوئی رنجش ہو جاتی ہے تو اصلاح کرو، صلح و صفائی کے ساتھ زندگی گزارو، یہ مومن کی نشانی ہے۔ کدورت، منافقت، عداوت، دشمنی دلوں میں رکھے، یہ مومن کی نشانی ہرگز نہیں ہے۔ تو لہذا ایک بندہ فرادہ نماز پڑھے، وہاں پر بھی اجتماعیت کی طرف اسے اشارہ دیا جا رہا ہے، اجتماعی ذمہ داری کی طرف توجہ دلائی جا رہی ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت دے، مجھے نہیں، ہمیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری عبادت کرتے ہیں، ہم تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں، میں نہیں مدد مانگ رہا، بلکہ ہم مدد مانگ رہے ہیں۔ بندہ اکیلا نماز پڑھ رہا ہے تو بھی وہ اہدنا الصراط المستقیم پڑھے گا، ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھے گا، یعنی متکلم وحدہ کا صیغہ نہیں لے گا، بلکہ اجتماعی، اجتماعیت کی طرف۔ بالکل اسی طریقے سے بہت سارے امور معاشرے کے اندر انفرادی حیثیت سے اجتناب کرنا کافی نہیں ہے، اجتماعی مسائل کو درک کرنا ضروری ہے۔ بہت سارے لوگ معاشرے میں ملتے ہیں جہاں پر بالفرض اجتماعاً کوئی
پروگرام ہو وہاں پر اگر کوئی غلطی ہو رہی ہے، کوئی گناہ ہو رہا ہے، یا مثلاً کسی واجب کو ترک کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، تو وہاں پر اسٹینڈ لینے کے لیے تیار نہیں ہے. مثلاً شادی بیاہ کا موقع ہے، مغربین سے پہلے دعوت دی گئی اور مغرب کی نماز کا وقت ہو گیا، شادی حال کے اندر موجود ہیں، کوئی نماز پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے، کیا یہی مومن کی علامت ہے؟ اول وقت کو چھوڑ کر کھانے کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، شوشا کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اور شادی بیاہ کے اسو خوشی کے اندر مگن ہے، وہاں پر ہمارا امتحان ہے. بالکل اسی طریقے سے ایک زمانے کے اندر انقلاب اسلامی جب شروع ہو رہا تھا، شاہ ایران سے بھاگ چکا تھا، اس دوران امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ پیرس میں تھے، وہاں پر سارے میڈیا والے، پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، کیمراز لے کر جمع ہو گئے، اور ان سے انٹرویو لینے کے لیے وہ تشریف فرما ہوئے کرسی کے اوپر. انٹرویو لے رہے تھے، ایک دو منٹ یا پانچ منٹ گزرنے کے بعد پاس میں بیٹھے اپنے فرزند سے پوچھا کہ نماز کا اول وقت تو نہیں ہوا؟ بیٹے نے کہا جی نماز کا اول وقت ہو چکا ہے. فوراً اٹھے اور نماز پڑھنے کے لیے چلے گئے. پوری دنیا پر ان کا بیان لائف دکھایا جا رہا تھا، لیکن دنیا والوں کو نظروں میں نہیں رکھا. نماز کا اول وقت تھا، اٹھ کر چلے گئے نماز پڑھنے کے. لوگ پریشان ہو گئے، اتنے سارے میڈیا والے، دنیا بھر کے میڈیا والے موجود ہیں، کیمراز لے کر بیٹھے ہوئے، سب انٹرویو لینے کے لیے اور ان کے بیانات کو نشر کر رہے ہیں. اسی دوران وہ بیان کو منقطع کر کے چلے گئے. کہا گیا کہ کیا وجہ ہے، کس لیے وہ اٹھ کر چلے گئے، اپنے بیان کو مکمل کیوں نہیں کیا؟ تو جواب دینے والوں نے بہت اچھا جواب دیا کہ امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ نماز کے اول وقت میں خدا سے گفتگو کرتے ہیں، لوگوں سے گفتگو نہیں کرتے ہیں. یہ اس طرح اسٹینڈ لینے کی ضرورت ہے. عزاداری سید الشہداء کا جلوس جا رہے ہیں، نماز کے لیے اذان کی آواز آئی، فوراً روک دی اور وہیں پر نماز پڑھنا شروع کی، جس طریقے سے ہمارا ہوتا ہے الحمدللہ. اربعین میں، عاشورا میں اور نو محرم کو ایم اے جناح روڈ کے اوپر یا ریگر چوک کے اوپر جو جماعت کھڑی ہوتی ہے، یہ بہت بڑا اچھا روش ہے. اس روش کے ذریعے سے، اس طریقے کے ذریعے سے حسینیت کے پیغام کو آگے پہنچانے کی کوششیں کی جاتی ہے. یہ بہت اہم پیغام ہے. ایک جگہ پر مجلس ہو رہی ہو، اذان ہو جائے تو مجلس کو روک کر نماز کے لیے صفیں کھڑی کر دی اور نماز شروع کر دی، یہ بہت اہم پیغام ہے. اسی طریقے سے جب لوگ نجف اشرف سے جاتے ہیں کربلا معلیٰ کی طرف، تقریباً 800-850 کلومیٹر کی دوری پیدل مشی کر کے طے کرتے ہیں، اسی دوران بندہ حقی نے بھی کئی دفعہ سفر کیا، اس دوران جہاں پر بھی نماز کا وقت ہوتا ہے وہاں پر چلتے چلتے وہیں پر نماز کا اہتمام کرتے ہیں، جماعت کا اہتمام کر کے با جماعت نماز پڑھتے ہیں، اور وہاں پر الحمدللہ علماء کی کمی نہیں ہے. جتنی تعداد لوگوں کی ہے ان سے کم نہ ہو تو ان سے برابر علماء بھی وہاں پر موجود ہوتے ہیں. ایک علماء کو آگے کر دے اور نماز جماعت شروع ہو گئی. کیا پیغام دے رہے؟ حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام کی کامیابی کا پیغام. بارہا آپ سن چکے ہوں گے، امام سید سجاد علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا گیا، فرزند رسول جب آپ مدینے سے نکلے تھے، جب آپ کے بابا مدینے سے نکلے تھے، قافلہ لے کر نکلے تھے، اس وقت آپ کے ہاتھ میں، علمدار عباس کے ہاتھ میں علم سبز رنگ کا تھا، اور یہاں سے آپ اپنے خیش و اقارب رشتہ دار اصحاب کے ساتھ نکلے، سفر کیا. یہ ایک اس طریقے کا سفر تھا، اور آپ پلٹ کر آزادی کے ساتھ قربانی دے کر واپس مدینے تشریف لائے ہیں، لیکن علم کا رنگ کالا ہے. نکلتے وقت، مدینے سے نکلتے وقت سبز علم کے ساتھ نکلے، لیکن مدینے میں جب داخل ہوئے ہیں تو کالا علم کے ساتھ داخل ہوئے ہیں. فرزند رسول جب آپ نکلے تھے تو آپ کے بابا ساتھ تھے، آپ کے چاچا ساتھ تھے، آپ کے بھائی اور آپ کے بھانجے بھتیجے سب ساتھ تھے، لیکن جب آپ واپس پلٹے ہیں تو آپ کے بابا ہیں نہ بھائی ہیں نہ جوان بھائی ہے، اور نہ شہزادہ قاسم ہیں نہ آپ کے چچا ساتھ ہے. مجھے بتائیے کہ آپ کامیاب ہوئے
یا ناکام ہوئے؟ سوال کرنے والے نے عجیب سوال کیا اور میرے مولا نے بھی عجیب جواب دیا. ارشاد فرمایا، شخص جب تو نے سوال کر ہی لیا ہے تو ایک کام کرو، جاؤ میرے نانا کا روزہ مسجد نبوی سامن ہے، جاؤ وضو کرو، جا کر دو رکعت نماز پڑھ کر واپس آ جاؤ، پھر میں تجھے جواب دوں گا. بندہ جاتا ہے، حکم امام ہے، جا کر وضو کر کے نماز دو رکعت نماز پڑھ کر واپس آتے ہیں، پھر سوال کرتے ہیں، فرزند رسول میرے سوال کا جواب دیجئے. ارشاد فرمائے، شخص تم نے بغیر کسی خد خوف و خطر کے جا کر وضو کر کے دو رکعت نماز پڑھ لی اور پڑھ کر حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام کی کامیابی کا اعلان کیا، اس کے بعد آ کر دوبارہ مجھ سے سوال کر رہے ہو حسین کامیاب ہوئے یا ناکام ہوئے؟ یہ نماز حسین کی کامیابی کی علامت ہے، اعلان ہے. اذان کی آواز صرف اذان نہیں ہے، اسلام کی کامیابی، قرآن کی کامیابی، خداوند متعال رسول اور آر رسول علیہ السلام کی کامیابی کے ساتھ ساتھ حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام کی کامیابی کا اعلان بھی ہے. جہاں پر نماز کا اعلان ہے، نماز کے لیے بلانے کا اعلان ہے، وہاں پر حسین کی کامیابی کا بھی اعلان ہے. حسین وارث انبیاء ہے عزیزان گرامی. اگر حسین قربانی نہ دیتے تو حضرت آدم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضرت خاتم پیغمبر ختم مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب کی کاوشیں رائے گاں جاتی، کوئی فائدہ نہ ہوتا، اس لیے کہ اسلام نابود ہو جاتا، اسلام کا نام نہ رہتا. مسخ شدہ اسلام موجود ہوتا لیکن حقیقی اسلام معاشرے میں موجود نہ ہوتا. اسی لیے تو آپ زیارت وارثہ کے اندر حضرت آدم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے وارث کہہ کر پکارتے ہیں، السلام علیکم یا وارث آدم صفۃ اللہ. اے آدم صفی اللہ کے وارث. کیوں؟ آدم صفی اللہ نے جو پیغام لایا تھا وہ پیغام نابود ہونے والا تھا، تو نے بچایا. موسیٰ کلیم اللہ کے وارث. کیوں؟ موسیٰ کلیم اللہ نے جو جدوجہد کی فرعون کے خلاف، فرعون کو نابود کرنے کے لیے، اس جدوجہد کو اگر دوام بخشا تو نے بخشا. اور اسی طریقے سے السلام علیکم یا وارثہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ. اے وارث محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تجھ پر ہمارا سلام ہو. کس چیز کے وارث؟ دین کے، شریعت کے، اسلام کے، قوانین اسلام کے وارث، نماز کے وارث، روزے کے وارث، فروعات دین کے، اصول دین کے. جہاں پر خدا کی وحدانیت خطرے میں تھی، جہاں پر رسالت خطرے میں تھی، جہاں پر قیامت کا عقیدہ خطرے میں تھا، وہاں پر نماز بھی خطرے میں تھی، روزہ بھی خطرے میں تھا، قرآن بھی خطرے میں تھا. عرض ہوا، ممبر رسول سے یہ کہا جا رہا تھا کہ لعبت بنو ہاشم بالملک فلا وحی جاء ولا ملک نزل. بنو ہاشم نے ریاست و حکومت کے لیے ڈھونگ رچایا تھا، نعوذ باللہ، کوئی وحی نازل نہیں ہوئی، کوئی فرشتہ نازل نہیں ہوا. قرآن کو جھٹلانے کی کوششیں کی جا رہی تھی، وحی الہی کو جھٹلانے کی کوششیں کی جا رہی تھی، رسالت کو جھٹلانے کی کوششیں کی جا رہی تھی. بچی کیا پھر؟ ان ساری چیزوں کو بچانے والی ذات حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام ہے. اب اس اقدام کو نسلوں کی طرف منتقل کرنا، اس کامیابی کے اعلان کو نسلوں کی طرف منتقل کرنا، یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے. قرآن نے بھی یہی کہا، وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. یہی گروہ، کربلا کا گروہ جس طریقے سے کامیاب تھے، بالکل اسی طریقے سے کربلا کی سیرت پر چلنے والا جو گروہ ہے وہ بھی کامیاب ہے. کون سے امور انجام دیتے ہیں؟ خیر کی طرف دعوت دیتے ہیں، امر بالمعروف کرتے ہیں، نہی عن المنکر کرتے ہیں. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، یہی گروہ کامیاب گروہ ہے. دنیا کی طاقتیں صرف ہوگی اس گروہ کو مٹانے کے لیے، دنیا کی حکومتیں، ریاستیں اپنی پوری طاقت لگا کر اس گروہ کو ختم کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن یہ طاقت ختم نہیں ہوگی.
आज़ादारी है सैयद शहदा। अगर आज बड़े शान और शौकत के साथ चल रही है तो ये मशीयत इलाही है, खुदा की मशीयत। आज़ादारी को ख़त्म करने के लिए कितनी कोशिशें हुई, ज़्यारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ख़त्म करने के लिए कितनी कोशिशें हुई, कई साल तक हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम की ज़्यारत नहीं हुई इराक़ के अंदर जब सद्दाम का दौर था। मेरे ख़्याल से 35 से 40 साल के लगभग उसकी हुकूमत रही है, उस दौरान ज़्यारत करने की किसी को इजाज़त नहीं थी, आज़ादारी करने की किसी को इजाज़त नहीं थी। और आज देखिए सबसे ज़्यादा इज्तिमा पूरी दुनिया के अंदर, सबसे ज़्यादा इज्तिमा करबला मौला के अंदर है। उसकी ताकत ख़त्म हो गई, उसकी सल्तनत ख़त्म हो गई, उसकी हुकूमत ख़त्म नाबूद हो गई। आज हुसैन की हुकूमत राइज है और हुसैन की हुक्मरानी के अंदर सिर्फ मुसलमान नहीं है, ईसाई भी है, यहूदी भी है, जिनके पास दीन नहीं है वो भी हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम की हुक्मरानी में मशी कर रहे हैं और करबला मौला की तरफ रवान दवा हैं। ये मशीयत इलाही है। नूर हक शम ए इलाही को बुझा सकता है कौन, नूर हक शम ए इलाही को बुझा सकता है कौन, जिसका हामी हो खुदा उसको मिटा सकता है कौन। या हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम की कुर्बानी की मरहून मिन्नत है। आज नमाज, रोज़ा, इबादतें, रियाजतें बड़ी शान और शौकत के साथ जारी व सारी है। हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने अपनी जान, अपने घरबार, अपने औलाद, अपने भाई सबको, भांजे भतीजे सबको कुर्बान करके दीन को बचाया, परवरदिगार आलम के दीन की हिफाजत फरमाई। तो परवरदिगार आलम की मशीयत यह है कि दुनिया के अंदर रहती दुनिया तक हुसैन का जिक्र जारी व सारी रहे। यह हुसैन का जिक्र है जो हमें बेदार करता है, हमें शऊर देता है। यह हुसैन का जिक्र है जो हमें हिकमत, इल्म, बुरदबारी, शऊर, मारिफत अता करता है। हुसैन के जिक्र के ज़रिए से गाफिल नहीं होते बल्कि गफलत से निकलते हैं, जाहिल नहीं होते बल्कि जहालत से निकलते हैं। हुसैन के जिक्र के ज़रिए से हम नूरानियत की तरफ गामजन होते हैं। अगरचे हम देखने में फ़र्श पर हैं लेकिन हुसैन के जिक्र के ज़रिए से हम अर्श की तरफ बुलंद हो जाते हैं। अज़ीज़ान गिरामी, यह जिक्र कोई मामूली जिक्र नहीं है, यह जिक्र बहुत बड़ी नेमत है। हिदायत, कामयाबी, कामरानी इस जिक्र के तोफ़ैल है। आज हम सांस ले रहे हैं तो हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम का सदका है, यह हुसैन की कुर्बानी का सदका है। आज हम मस्जिदों में बग़ैर खौफ व ख़तर के नमाज पढ़ रहे हैं, यह हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम की कुर्बानी की मरहून मिन्नत है। हाँ ये ज़रूर है कि यजीद के पैरोकार, यजीद के नस्ल, यजीद के औलाद शरारतें करती रहेगी लेकिन वो अपनी शरारत नहीं छोड़ेंगे और हम अपनी कुर्बानी देने का सिलसिला नहीं छोड़ेंगे। हम कुर्बानी देते रहेंगे बेदारी के साथ, बुरदबारी के साथ, शऊर के साथ, हिकमत अमली के साथ इंशाल्लाह आगे बढ़ते रहेंगे। ना आज़ादारी रुकेगी ना जुलूस रुकेगा, हम जान दे सकेंगे, देते रहेंगे। आज भी आपने देखा गुलेमार के अंदर आज शब चहलुम के जुलूस और मजलिस की तैयारी कर रहा था, जुनेद नाम था गालिबन उस बच्चे का जो तकरीबन 22 से 23 साल उम्र उसकी है, और उसी दौरान उसने अपनी जान कुर्बान कर दी। हम जान कुर्बान करते रहेंगे लेकिन पीछे हटने के लिए हम तैयार हरगिज नहीं है। हम भागने वालों को नहीं मानते, हम स्टैंड लेने वालों को मानते हैं। हम बुरुद्वार, शऊर, शुजात वालों को मानते हैं, हम भागने वालों को मानने वाले हरगिज नहीं। हम उनकी पैरवी करते हैं जो स्टैंड लेते हैं। या रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यक्का व तन्हा बद्र के अंदर छोड़कर भाग गए, उनका हमारे साथ कोई ताल्लुक नहीं है। हम हैदर कर्रार के मानने वाले हैं। जब सवाल किया ना रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि आले सब चले गए थे, आप भी चले जाते,
تو آپ نے کیا ارشاد فرمایا؟ یا رسول اللہ، دین میں داخل ہونے کے بعد پھر خارج ہونا تھا. دیکھیے بھاگنے کا مطلب کیا ہے، رسول کو تنہا چھوڑنے کا مطلب کیا ہے، رسول کے دفاع نہ کرنے کا مطلب کیا ہے، دین کو چھوڑنا. رسول کو چھوڑنا یعنی دین کو، شریعت کو، اسلام کو چھوڑنا، کوئی معمولی بات نہیں ہے عزیزان گرامی. اگر جس طرح کی تلخ باتیں کی نہیں جاتی، لیکن ہماری مجبوری ہے، حقائق کو اجاگر کرنے کا نام عزاداری سید الشہداء ہے. حقیقت سے منافقت کے پردے کو اٹھا کر پھینکنے کا نام عزاداری سید الشہداء ہے. تو لہذا بیدار رہیے، عزاداری بیداری کا نام ہے، شعور کا نام ہے، جو خرافات عزاداری کے اندر ڈالنے کی کوششیں کی جا رہی ہے. میں رسم و رسوم کی بات نہیں کر رہا، رسم و رسوم اپنی جگہ پر، شبیہ علم ہے، شبیہ تابوت ہے، شبیہ ذوالجناح ہے، یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پر مسلم ہیں، اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتے. لیکن جو خرافات ہیں، جو بدعتیں ہیں، جو عزاداری کے اندر ڈالنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، جیسے کہ مرد و عورت، مومنین مومنات مل کر عزاداری کریں، مردوں کی موجودگی میں خواتین چیخ و پکار کریں، یہ کیا ہے؟ حرام ہے. اسی حرام اور حلال میں تمیز کرنے کے لیے حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام نے عظیم قربانی پیش کی. اور اسی طریقے سے عرض ہوا، سوشل میڈیا کا دور ہے، آپ دیکھتے رہتے ہیں مردوں کے درمیان ایک خاتون چادر کو چھوڑ کر ننگے سر ہو کر کما زنی کر رہی ہے، زنجیر زنی کر رہی ہے، یہ کیا ہے؟ خرافات ہے، یہ بدعتیں ہیں، یہ حلال کو حرام، حرام کو حلال کرنے کے مترادف ہے، یہ یزیدیت کے کردار ہے، حسینی کردار ہرگز نہیں ہو سکتا. ان چیزوں کو کھل کر بیان کرنا، کھل کر ان چیزوں کی مخالفت کرنا ہر فرد عزادار کی ذمہ داری ہے، صرف علماء کی ذمہ داری ہرگز نہیں ہے. جو جہاں خرافات دیکھے اس خرافات کے سامنے اسٹینڈ لے، اس لیے کہ حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام نے بدعتوں کے سامنے اسٹینڈ لیا ہے، خرافات کے سامنے اسٹینڈ لیا ہے، گمراہی، جہالت، بے راہی کے سامنے اسٹینڈ لیا ہے. لہذا حسینیوں کو چاہیے کہ ان گمراہ لوگوں کو اپنے صفوں سے دور کریں، ان کا حسین کے ساتھ، ان کا کربلا کے ساتھ، ان کا عزاداری کے ساتھ دور دور رہ کبھی کوئی تعلق نہیں ہے. عزاداری حلال و حرام میں تمیز کرنے کا ذریعہ ہے، عزاداری محرم و نامحرم میں تمیز کرنے کا ذریعہ ہے، عزاداری جائز و ناجائز میں تمیز کرنے کا ذریعہ ہے، عزاداری حلال و حرام میں مکس ملاوٹ کرنے کا نام ہرگز نہیں ہے. پاکیزہ عبادت ہے عزاداری سید الشہداء، اس کی پاکیزگی کو بحال رکھنا یہ ہر فرد عزادار کی ذمہ داری ہے. عرض ہوا، امر بالمعروف نہی عن المنکر ہر فرد عزادار کی ذمہ داری ہے. جب معاشرے کی گمراہی عروج پر پہنچ جائے، جب معاشرے کے اندر حق و باطل کو مکس ملاوٹ کر دیا جائے، تو اس وقت حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام یہی تو فرما رہے ہیں، الا ترون الی الحق لا یعمل بہ والی الباطل لا یتناہى عنہ لیرغب المؤمن فی لقاء ربہ حقا حقا. کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ حق پر عمل نہیں ہو رہا؟ کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ برائی سے روکا نہیں جا رہا؟ اگر حق پر عمل نہیں ہو رہا ہو معاشرے کے اندر، برائی سے روکا نہیں جا رہا ہو، تو مومن کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو خدا کے سامنے پیش کرنے کے لیے تیار ہو جائے، خدا سے ملاقات کرنے کے لیے تیار ہو جائے، یعنی شہادت پیش کرنے کے لیے تیار ہو جائے، پیچھے بھاگنے کے لیے تیار نہ ہو. تو لہٰذا عزیزان گرامی، مصلحت کا شکار ہونا یہ مومن کی علامت نہیں ہے. مومن حق کو حق کہتا ہے اگرچہ اس کی جان کے لیے خطرہ ہی کیوں نہ ہو، باطل کو باطل کہتا ہے اگرچہ اس کی جان کے لیے خطرہ ہی کیوں نہ ہو. مثالیں، بہت ساری مثالیں موجود ہیں، آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. دمشق یزید ملعون کا دربار ہے، دربار کے اندر درباری ملا اس لکڑی کے ٹکڑوں کے اوپر کھڑا ہو جاتا ہے اور یزید کی تعریف کرنے لگتا ہے. یزید کی تعریف یعنی کیا مطلب؟
قرآن کی مخالفت، سنت کی مخالفت، شریعت کی مخالفت، اسلام کی مخالفت. تو اس وقت سید سجاد علیہ الصلوۃ والسلام ہاتھ بندے ہوئے ہیں، بڑے مجبوری کے عالم میں ہیں، غول و زنجیر لگے ہوئے ہیں، لیکن اس کے باوجود تقریباً 700 کرسی نشین اس دربار کے اندر موجود ہے، یعنی سب کے سب یزیدی ہے. اس کے اندر جرأت کر کے ارشاد فرماتے ہوئے نظر آتے ہیں، اے شخص تو نے کتنا برا اور نقصان کا سودا کیا، خالق کو ناراض کر کے مخلوق کو راضی کر بیٹھا. یزید کو راضی کیا لیکن خدا کو ناراض کر دیا. یزید کی تعریف یعنی خدا کی وحدانیت کی مخالفت. یزید یہی تو چاہتا تھا، نہ خدا کی حکمرانی رہے، نہ خدا کا قرآن رہے، نہ خدا کی شریعت رہے، نہ خدا کا دین رہے، نہ خدا کا اسلام رہے، یہی تو کر رہا تھا یزید ملعون. اب اس کی تعریف کرنے کے لیے ایک درباری ملا کھڑا ہوا، تو اس کو روکنے کے لیے امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کھڑے ہوئے. اتنے بڑے مجمع کے اندر، دشمنوں کے مجمع کے اندر کھڑے ہو کر یہ ارشاد فرمائے، شخص تو نے کتنا برا سودا کیا، خالق کو ناراض کر دیا تو نے مخلوق کو راضی کرنے کے لیے. اب اس کے بعد میرے مولا نے خود اجازت مانگی، اے یزید مجھے بھی اجازت دو اس لکڑی کے ٹکڑوں پر میں بھی کھڑا ہو جاؤں، کچھ کہوں. یزید اجازت دینے کے لیے تیار نہیں تھا، لیکن لوگوں نے کہا کہ یہ بیچارہ لاغر ہے، کمزور ہے، اس طریقے سے ہاتھ بندے ہوئے ہیں، غل و زنجیر کے اندر ہیں، یہ کیا کرے گا، کیا بولے گا، اس کو بولنے دیں. لوگوں کی فرمائش کی وجہ سے اور لوگوں کے پریشر کی وجہ سے اس نے امام سید سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کو بولنے کی اجازت دی. اب امام سید سجاد کا بولنا یعنی قرآن، قرآن کا بولنا، شریعت کا بولنا، اسلام کا، علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کا خطاب، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خطاب. اس طریقے سے آپ نے خطاب کیا کہ یزید کے دربار کے اندر کھلبلی مچ گئی، لوگ چمگویاں کرنے لگے. ہمیں تو یہ بتایا گیا تھا کہ کسی نے بغاوت کی ہے یزید کے ساتھ، اس باغیوں کے اوپر، اس باغی کے اوپر یزید کو فتح، کامیابی ملی ہے، لیکن یہ تو صورتحال کچھ اور ہے. اب امام کی تقریر کو روکنے کے لیے اذان کا سہارا لیا. دیکھا آپ نے لوگوں کو گمراہ کس طریقے سے کیا جاتا ہے. اذان دلائی گئی، 7 بندوں نے مل کر اذان دی. جب اذان ہو رہی تھی میرے مولا خاموش رہے. اذان دیتے دیتے اشہد ان محمد رسول اللہ پر پہنچا تو ایک دفعہ میرے مولا نے ارشاد فرمایا، اے یزید مجھے بتاؤ جس کی رسالت کی تم گواہی دے رہے ہو محمد رسول اللہ، یہ میرا جد امجد ہے یا تمہارا جد ہے؟ ایک دفعہ انقلاب بپا ہوا. عزیزان گرامی اس طرح کی جرأت چاہیے. حسین کرنا کافی نہیں ہے، حسین کے کردار پر عمل کرنے کی ضرورت ہے. امام سید سجاد علیہ الصلوۃ والسلام پیغام رسان حسین ابن علی ہے. کربلا سے لے کر کوفہ، کوفے سے لے کر شام، شام سے لے کر مدینہ، جب تک زندہ رہے حسین کے پیغام کو نسلوں کی طرف منتقل کرنے والی ذات کا نام سید الساجدین اور زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام. مل کے درود پڑی محمد علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب عزیزان گرامی یزید ملعون مجبور ہوا، ایک تو دربار کے اندر اتنی اہانت ہوئی، اتنی ذلت اٹھانی پڑی، اور اس کے بعد یہ چیزیں مشہور ہوتی چلی گئیں، حقائق سامنے آتا چلا گیا. شام کے اندر لوگوں کو معلوم ہوا کہ یہ کون لوگ ہیں. خود یزید کی بیوی ہند عبداللہ کی بیٹی تھی، اور وہ ہند کسی وقت امام علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی کنیز رہی تھی. صلی اللہ محمد علیہ وسلم. اور اس نے بھی مخالفت شروع کی جب اسے پتہ چلا کہ کوئی باغی نہیں ہے، یہ تو آل رسول علیہ السلام ہے، یہ تو وہ ہے جن کے گھر کے اوپر وہی نازل ہوئی، جن کے گھر کے اوپر قرآن نازل ہوا، جن کے گھر کے اوپر فرشتے آیا جایا کرتے تھے، وہ لوگ ہیں. اب بامعرفت خاتون تھی ہن، احتجاج شروع کیا دربار کے اندر، چادر پھینک دی سر سے، اپنے لباس کو پھاڑ دیے. تو اس وقت یزید ملعون نے اس کے اوپر اپنی آواز ڈال دی. ہند کہنے لگی، اے یزید
تم دربار کے اندر مجھے ننگے سر دیکھنے کے لیے تم احانت اور سبکی محسوس کر رہے ہو، مخدرات عصمت کو تم نے دربدر پھرایا، مخدرات عصمت کو تم نے شہر بشہر پھرا کر لایا، کون کون سے شہروں سے پھرایا نہیں تم نے، تجھے شرم آنی چاہیے، ڈھوپ بننا چاہیے تجھے۔ عزیزان گرامی، اس انقلاب کا سلسلہ جاری رہا، خواتین زندان کے اندر آتی اور جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا سے ملاقات کرتی، لوگوں کے اوپر حقائق اجاگر ہوتا چلا گیا۔ جب یہ انقلاب کا ایک آثار رونما ہوا تو یزید گھبرا گیا، لیکن اسی زندان کے اندر، اسی خرابے کے اندر ایک چھوٹی سی بچی رقیہ بنت الحسین، جسے سکینہ، مشہور نام سکینہ یہ مظلومہ ہے، ان کی شہادت بھی واقع ہوئی تھی۔ اب جب ان کی شہادت ہوئی، دوسری طرف سے لوگوں کی اس طرف سے پریشر زیادہ آنے لگا، انقلاب کا سماں ہوا تو خوف کھا کر آزادی کے لیے اس نے امام سید سجاد علیہ الصلاۃ والسلام کو بلایا، طلب کیا۔ امام سید سجاد علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ روش تھا کہ اپنی پھوپھی زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا سے مشاورت کرتے تھے۔ ارشاد فرمانے لگے کہ پھوپھی اماں، مجھے بتائیے کہ یزید نے مجھے طلب کیا، میں جاؤں نہ جاؤں؟ جناب ثانیہ زہرا سلام اللہ علیہا نے ارشاد فرمایا، پھوپھی کی جان سجاد، جاؤ دیکھو کیا کہتے ہیں۔ جب سید سجاد علیہ الصلاۃ والسلام تشریف لے گئے تو یزید نے کہا کہ میں آپ لوگوں کو آزادی دینا چاہتا ہوں، میں آپ لوگوں کو آزاد کرنا چاہتا ہوں۔ میرے مولا نے ارشاد فرمایا کہ میں جا کر میری پھوپھی اماں ثانیہ زہرا زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا سے مشورہ کرتا ہوں، اس کے بعد تجھے بتاتا ہوں۔ عزیزان گرامی، حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام کی کامیابی کا اعلان حضرت ادھا علیہ السلام کے اسرا کی آزادی کے وقت ہو چکا تھا، یہ آج کوئی نیا اعلان نہیں ہے، اسی وقت ہو چکا تھا۔ جب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کے سامنے یہ بات رکھی گئی تو ثانیہ زہرا سلام اللہ علیہا نے ارشاد فرمایا، پھوپھی کی جان سجاد، جاؤ یزید کو بولو کہ ہمارے جو چیزیں چھینی گئی ہے، جو ہمارے تبرکات ہیں، وہ ہمیں واپس دیے جائیں۔ چند شرائط رکھی، ہمیں شام کے اندر آزاداری کا انعقاد کرنے کا کی اجازت دی جائے، اور عباس علمدار کے علم بھی واپس کر دیے جائے۔ بہت ساری شرائط رکھی، بہرحال شرائط وہ رکھتے ہیں جو کامیاب ہوتے ہیں، شرائط ماننے والا مغلوب ہے، غالب وہ ہے جو شرائط رکھتے ہیں۔ عزیزان گرامی، وہیں پر جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا اور جناب امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام نے خود شام کے اندر حسین کی کامیابی کا اعلان کر دیا۔ جب شرائط ماننے کے لیے تیار نہیں ہوا، اس نے کہا کہ کون کیا لے کر گیا، مجھے کیا پتا، میں آپ لوگوں کو اتنے مال دیتا ہوں، ریشم کی چادر بچھائی گئی اور اس کے اوپر مختلف زیورات، مختلف سونے چاندی، درہم و دنانیر، بہت بڑا پہاڑ بنایا گیا۔ اور اس کے بعد مقتل کی کتاب میں یہ بات درج ہے کہ یزید نے ام کلثوم سلام اللہ علیہا سے کہا کہ یہ ساری چیزیں لے جائیے، آپ لوگوں کو آزادی مبارک ہو۔ ایک دفعہ ام کلثوم سلام اللہ علیہا نے ارشاد فرمایا، اے یزید، تم ہمارے تبرکات کے بدلے میں، ہماری شہادتوں کے بدلے میں، ہماری قربانیوں کے بدلے میں تم ہمیں مال دے رہے ہو، تجھے شرم آنی چاہیے، ہمارے ایک تبرک کے برابر تمہاری پوری سلطنت نہیں ہے، تمہاری کیا حیثیت ہے تم ہمارے تبرکات کا بدلہ دے، ہمیں اپنے مال چاہیے، ہم اپنے تبرکات چاہیے، جو چیزیں چھینی گئی تھی وہ چیزیں ہمیں دی جائے۔ عزیزان گرامی، مختلف لوگوں سے چیزیں جمع کی گئی، اس کا مطلب یہ کہ شام کے جو کہا جاتا نا کوفہ کے لوگوں نے بلایا اور کوفہ والوں نے شہید کر دیا، تو مال شام سے کیوں برآمد ہو رہا ہے؟ کرتا شام والوں سے نکلا، امام حسین مدعو علیہ الصلوۃ والسلام کا جو کرتا ہے، انگوٹھی ہے، اور اسی طریقے کے
باقی تبرکات ہیں وہ سب کے سب شام سے نکلے، شام سے لے کر امام حسین علیہ السلام کے تبرکات امام سید السجاد کی طرف منتقل کیا دیا گیا، یہ شام کے اندر سے برآمد ہوا۔ تو شام والوں نے قتل کیا تھا، شہید کیا تھا، تبھی تو شام والوں کے پاس چیزیں موجود تھیں۔ لیکن اس بات کو سوچنے اور سمجھنے کے لیے آج بھی یہ یزید کی اولاد تیار نہیں ہے، اس لیے کہ یہ صم بکم عمی فہم لا یرجعون کے مصداق بن چکے ہیں۔ مختصر کرتے ہوئے عرض کروں عزیزان گرامی، امام سید سجاد اور زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کی شرائط پر عمل کیا گیا، ان کی شرائط مانی گئی، ان کی شرائط کے مطابق تبرکات واپس کر دیے گئے، علم عباس کو ایک گھر کے اوپر نصب کیا گیا اور 3 دن متواتر شام کے اندر عزاداری ہوئی۔ شام کی عورتیں آتی گریہ کرتی، مل کر گریہ وزاری کرتی۔ شام کی کچھ عورتیں ایسی تھیں جو آل محمد کی اسرا کی مرہون منت، وہ حقیقت کو جان چکی تھی، پہچان چکی تھی، اور اس کے بعد تبرکات کے بعد جب سروں کا سلسلہ ہوا سر واپس کر دیے گئے۔ بہت ساری روایتیں، بعض روایت کے اندر شام کے اندر، بعض روایت کے اندر قاہرہ کے اندر، بعض روایت کے اندر خود کربلا کے اندر امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام نے شہداء کے سروں کو دفن کیا۔ بہرحال سروں کا سلسلہ شروع ہوا، سر آئے حسین مظلوم علیہ الصلوۃ والسلام کا، سر آتا ہے زینب کبریٰ آگے بڑھتی ہے، واہ حسینہ کی صدائیں بلند کرتے ہوئے ثانیہ زہرا سلام اللہ علیہا حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام کے سر کو اپنے سینے سے لگاتی ہے، گریہ وزاری کرتی ہے، واہ حسینہ، واہ محمدہ، واہ علیہ کی صدا بلند ہوتی ہے۔ علی اکبر کا سر جب آ جاتا ہے، ام لیلہ آگے بڑھتی ہے، علی اکبر کے سر کو سینے سے لگاتی ہے، آہ واویلہ، چھوٹا سا بچہ علی اصغر، چھوٹا سا سر مبارک، جد ام رباب آگے بڑھتی ہے، علی اصغر کے سر کو سینے سے لگا کر گریہ وزاری کرتی ہے، آہ واویلہ، عباس علمدار کا سر متحر جب آتا ہے، ام کلثوم سلام اللہ علیہا آگے بڑھتی ہے، عباس کے سر کو سینے سے لگا کر وہ عباسا کی صدائیں بلند کرتی ہے، آہ واویلہ۔ عزیزان گرامی، تمام سروں کو تحویل میں لینے کے بعد یہ چھوٹا سا قافلہ بعض روایت کے مطابق مدینے کی طرف روانہ ہوتا ہے، بشیر نامی ایک راہ دکھانے والے کے ساتھ مدینے کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں۔ ایک جگہ پر آ کر دو راستے دوراہی ہیں، ایک راستہ کوفے کی طرف اور کربلا کی طرف جاتا ہے، دوسرا راستہ مدینے کی طرف۔ جب اس دوراہے پر پہنچ جاتے ہیں تو زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا ارشاد فرماتی ہے، اے راستہ دکھانے والے، ہمیں پہلے کربلا کی طرف لے جاؤ، ہم اپنے شہداء کے قبور پر فاتحہ پڑھیں گے، گریہ کریں گے۔ جب ہمیں کربلا سے نکالا جا رہا تھا، نہ ہمیں رونا دیا، رونے دیا، نہ گریہ کرنے دیا، اب ہم جا کر دل کھول کر اپنے شہداء پر گریہ کریں گے۔ اجرکم اللہ۔ عزیزان گرامی، یہ قافلہ، اسرا کا یہ قافلہ کربلا کے اندر داخل ہو جاتے ہیں، ان سے پہلے قبر حسین پر، قبر حسین پر جابر ابن عبداللہ انصاری پہنچے ہوئے تھے، وہ زیارت کر رہے ہیں، ان کے ساتھ 2-4 اور بندے تھے۔ ایک دفعہ اس کا غلام یہ کہتا ہے، شام کی طرف سے ایک راستہ، ایک شام کے راستے سے ایک دھواں اٹھتا ہوا نظر آ رہا ہے، ایک مٹی اٹھتی ہوئی نظر آ رہی ہے، لگتا ہے کوئی قافلہ آ رہا ہے۔ ایک دفعہ اپنے غلام کو کہتا ہے، اے غلام، جلدی سے جاؤ، جا کر دیکھو یہ قافلہ کس کا ہے، یہ کاروان کس کا ہے، اگر یزید عمر سعد اور ابن زیاد کا ہے تو مجھے جلدی سے بتا دو تاکہ ہم ان کے ساتھ دفاع کر سکیں، اگر سید سجاد کا قافلہ ہے تو بھی مجھے خبر دو تاکہ میں سجاد کے استقبال کے لیے جا سکوں۔
अजर अल्लाह जिदान गिरामी। गुलाम दौड़ कर जाता है, तेज़ी के साथ दौड़ कर जाता है और जाकर जल्दी से पलट आता है और अर्ज़ करता है, आका एक रिवायत के मुताबिक जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह अंसारी नाबीना थे, आंखों से दिखाई नहीं देते थे। एक दफ़ा खबर दिया कि सैयद सज्जाद मुखद्दरात असमत के साथ तशरीफ़ ला रहे हैं। एक दफ़ा अपने गुलाम के हाथ थाम कर सैयद सज्जाद के इस्तकबाल के लिए गए। शायद सैयद सज्जाद ने कहा हो, ए जाबिर तुम तो खुश नसीब हो, ये वो जगह है जहाँ पर मेरे भाई अली अकबर के सीने में नेजा पेवस्त हुआ, ये वो ज़मीन है जहाँ पर मेरे चचा अब्बास आलमदार के बाजू कलम हुए। ए जाबिर सुनोगे, मेरे बाबा कत्ल होने के बाद, शहीद होने के बाद, ये वो जगह है जहाँ पर मेरे बाबा के जिस्म मुतहर के ऊपर घोड़े दौड़ाए गए। وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون।